अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। आज गला कुछ ख़राब है और इसी वजह से आवाज़ भी मुतासर हो रही है, लेकिन कोशिश करते हैं कि चलें आपके साथ कुछ ख़बरें जो हैं उनको शेयर किया जा सके। अच्छा, सियाने कहते हैं कि अगर दुश्मन से भी अच्छी बात सीखने को मिल जाए तो वो सीख लेनी चाहिए, क्योंकि समझदारी वो किसी की मीरास थोड़ी होती है। लेकिन पाकिस्तान में चूँकि जमहूरियत समेत यहाँ हर चीज़ निराली है, इसलिए हम अच्छी चीज़ें तो नहीं सीखते, लेकिन हाँ बुरी चीज़ वो हम फ़ौरन सीख लेते हैं। अब आप सबको मालूम है कि हमारी हुकूमत और पाकिस्तान का जो मौजूदा निज़ाम है वो गुज़िश्ता 4 सालों से इमरान खान से छुटकारा हासिल करने के लिए मुसलसल कोशिशों में लगा हुआ है, मगर नाकाम है। अब जनरेशन जी वो तो इमरान खान की इतनी दीवानी है कि वो इमरान खान के अलावा किसी और का नाम सुनने को तैयार ही नहीं है। अब आप इसे कल्ट कह लें या फिर इन पढ़े लिखे नौजवानों को बेवकूफ़ या फिर आदाब जमहूरियत से ना वाकिफ़ या ना समझ कह लें, लेकिन जनाब हकीकत तो यही है कि इसी यूथ ने पाकिस्तान की 75 साला सियासी तारीख का नक्शा बदल दिया है। मगर जनाब अब हुकूमत के हाथ इमरान खान की मकबूलियत से छुटकारा हासिल करने का एक नादिर नुस्खा कीमिया लग गया है कि हुकूमत के अक्सर हामी तो इस पर अश ही करेंगे, मगर उनमें से जो समझदार है ना वो अपना सर पकड़ के बैठेंगे। क्योंकि इससे पहले मैं ज़रा आपको ये बता दूं कि हुकूमत को ये जो आइडिया है ना ये आया कहाँ से होगा। तो जनाब नरेंद्र मोदी ने इंडिया में अपनी ऑपोजिशन को इलेक्शन में हराने का एक नादिर शाही तोड़ निकाला है। भारत में अब वहाँ जिस रियासत में भी इलेक्शन होते हैं ना, तो वहाँ इलेक्शन से चंद माह पहले जो वहाँ का इलेक्शन कमीशन है उसके ज़रिए वोटर लिस्टों में तब्दीलियाँ की जाती हैं और इस अमल को स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन या SIR का नाम दिया गया है। और तरीका ये निकाला गया है कि इलेक्शन से पहले 100 नहीं सैकड़ों हज़ारों भी नहीं बल्कि लाखों वोटर्स को वोटर्स की फहरिस्त से खारिज कर दिया जाता है। अच्छा, पहले बिहार के इलेक्शन में ये अमल जो था ये शुरू हुआ और उसके बाद असम और अब मगरबी बंगाल के इलेक्शन से पहले 90 लाख वोटर्स को ही वोटर लिस्टों से निकाल दिया गया है, यानी कि 1 करोड़ के करीब वोटर्स बंगाल के इलेक्शन में वोट डालने से महरूम हो गए हैं। अच्छा, इन वोटर्स में ज़्यादा तादाद वो मुसलमानों की थी या बीजेपी के मुखालिफिन की थी और यूँ बीजेपी इन तमाम रियासतों में इलेक्शन जीत गई। अब बज़ाहिर तो ये एक बेहतरीन तरीका है ना, वैसे भी भारत में अब लोकतंत्र या जमहूरियत की वहाँ किसे परवाह है, लेकिन इस सूरत हाल में हमारी हुकूमत के हाथ एक नया आइडिया लग गया है। जी हाँ, हुकूमत 28वीं तरमीम में वोटर्स की उम्र वो 18 साल से 25 साल करने पर इस वक्त गौर कर रही है। अब वफाकी वजीर बराए सियासी उमूर हैं राना सनाउल्लाह, उनका फरमान ये है कि वोटर की उम्र बढ़ाने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है और इसकी वजह यह है कि अगर इलेक्शन लड़ने के लिए कम से कम उम्र 25 साल है तो वोट देना भी एक अहम जिम्मेदारी है। लिहाजा वोटर की उम्र भी 18 साल के बजाय 25 साल होनी चाहिए। अब मालूम नहीं कि राना सनाउल्लाह साहब ने ये बात रवानी में की है या वाकई वो पत्थर फेंक कर दरिया का रद्द-ए-अमल चेक करना चाहते हैं, चूँकि अंधे को भी मालूम है भाई कि वोटर की उम्र 18 साल से 25 साल करने का इलेक्शन लड़ने से तो कोई ताल्लुक नहीं है ना। इलेक्शन लड़ने का मकसद वो रुकने पार्लियामेंट बनकर कानून साजी करना और मुल्की पॉलिसीज़ बनाने में अपना किरदार अदा करना है, जबकि वोटिंग का अमल वो अपने नुमाइंदे चुनने के लिए राय देने का नाम है। और ये न सिर्फ बालिग शहरी का हक है बल्कि उसका फ़र्ज़ भी है। अब चूँकि 21वीं सदी में 18 साल की उम्र को बलूगत की उम्र समझा जाता है, इसीलिए 18 साल की उम्र में शनाख्ती कार्ड बनने के साथ ही कोई भी नौजवान लड़का या लड़की जो है वो वोट डालने का अहल भी हो जाता है। और ये सिलसिला ये तो जनरल मुशर्रफ के दौर में 2002 के इलेक्शन से शुरू हुआ, जो आप देख रहे हैं कि अभी तक जारी था। और 18 साल से 24 साल की उम्र के नौजवान भरपूर तरीके से वोट के ज़रिए अपने राय का इजहार कर रहे थे। भाई इन्हीं नौजवानों ने 2008 में मरकज़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कायम की थी। फिर इसी उम्र के नौजवानों ने 2013 में मुस्लिम लीग नून को मरकज़ में और पंजाब में वोट दिया था। और अगर मौजूदा हुकूमत ये 2024 के इलेक्शन को भी साफ और शफाफ तस्लीम करती है तो फिर इन्हीं नौजवानों ने आपको 2024 में भी वोट दिया है। तो भाई अचानक ये इन नौजवानों की जहनी काबिलियत पर सवालात क्यों उठाए जाने लगे हैं? क्यों? तो वजह तो साफ जाहिर है कि अब हर इलेक्शन में तो धांधली के पुराने अमल को दोहराना मुमकिन नहीं है ना। हर इलेक्शन में इंतखाबी निशान छीनना या फॉर्म 47 को तब्दील करना भी तो मुमकिन नहीं होगा ना। तो इसलिए हर इलेक्शन में धांधली का कोई
کوئی نیا طریقہ اختیار کرنا یہ وقت کا تقاضا ہے۔ اور اگر ووٹر کی عمر ہی 25 سال کر دی جائے تو لاکھوں ووٹرز آپ سوچیں کہ خود بخود ہی انتخابی عمل سے وہ تو باہر ہو جائیں گے، یوں نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری، کیونکہ رانا ثناءاللہ اور ان کی جماعت کو بھی یہ بڑے ہی اچھے طریقے سے علم ہے کہ 18 سال سے یہ 24 سال کی عمر کے نوجوانوں کی اکثریت وہ صرف اور صرف وہ عمران خان کی دیوانی ہیں، اور وہ صرف ایک بات جانتے ہیں کہ ووٹ وہ صرف عمران خان کو ہی دینا ہے، اور ان کے نزدیک لیڈر صرف عمران خان ہی ہے۔ اور گزشتہ 4 سال کے ریاستی وسائل کے ساتھ بھرپور بیانیہ سازی کے باوجود ابھی تک عمران خان کا کوئی توڑ بھی نہیں نکالا جا سکا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس دوران کیا کچھ نہیں کیا گیا۔ توشہ خانہ سے سستے دام و تحائف وصول کرنے اور انہیں بیچنے کے ایک نہیں 2 مقدمات بنائے گئے۔ عمران خان کے سائفر سے متعلق بیانیے کو غداری قرار دیا گیا، بلکہ ہاں یہ تازہ ترین خبر بھی ہے نا کہ یہ ڈراپ سائٹ نیوز ویب سائٹ نے سائفر کی اصل کاپی شائع کرنے کا دعویٰ کیا ہے، اور اب یہ کاپی جو انہوں نے شائع کی ہے وہ واقعی اصل ہے یہ کنفرم نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سائفر کوڈڈ الفاظ میں ہوتا ہے جسے صرف وزارت خارجہ وہی ڈی کوڈ کرتی ہے۔ پھر عمران خان نے کہا تھا نا کہ ان کی سائفر کی کاپی بھی گم ہو گئی تھی، تو یہ سائفر پھر کون سا ہے، اور کیا اس کے شائع ہونے سے عمران خان کی مشکلات میں اب مزید اضافہ ہو سکتا ہے؟ اچھا، پھر وہ عدت جیسا اخلاق سے گرا ہوا بےہودہ قسم کا مقدمہ وہ قائم کیا گیا ان پہ۔ پھر عمران خان کی ذاتی کردار کشی بھی کی گئی، ان کے سکینڈلز نکالے جا چکے، اور ڈرگز لینے کے الزامات بھی ان کے اوپر عائد کیے گئے، اور پھر وہ 190 ملین پاؤنڈز المعروف القادر ٹرسٹ کیس میں 14 سال قید کی سزا بھی ان کو دی جا چکی ہے۔ اور سب سے بڑھ کر 9 مئی کے مقدمات میں عمران خان کو فوجی املاک پر حملوں کا آپ کو پتہ ہے کہ ماسٹر مائنڈ تک قرار دیا جا چکا ہے۔ اچھا، پی ٹی آئی کے تقریباً کوئی 10,000 رہنما اور کارکنان وہ جیل میں ہیں، اور سینکڑوں اس وقت لاپتہ بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود نوجوانوں میں عمران خان کا ایسا جادو ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف کچھ بھی سننے کو تیار نہیں ہیں، اور جب بیانیے کا جواب بیانیے سے دینا وہ ناممکن ہو جاتا ہے تو پھر انہیں کلٹ فالوورز کہہ دیا جاتا ہے۔ لیکن اب ظاہر ہے نا کہ ووٹ تو کلٹ فالوورز کا بھی ہوتا ہے، اور اب اس کا توڑ کرنے کے لیے ووٹر کی عمر ہی بڑھا دینے پر غور کیا جا رہا ہے۔ اچھا، ویسے آفرین ہے یہ ان عظیم ماہرین آئین و قانون کے دماغ پر کہ یہ ایسے آئیڈیاز نکال کر لاتے ہیں کہ بھئی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اب جب سے رانا ثناءاللہ کا بیان وائرل ہوا ہے سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میمز کی بھرمار ہو گئی ہے۔ ویسے یہ جین زی نا یہ بڑی ہی ظالم ہے، ان کے ہاتھوں میں آپ دیکھیں نہ بوم ہے اور نہ ہی کوئی بندوق، ان کے پاس صرف ایک یہ سوشل میڈیا کا ہتھیار ہے جس سے یہ اپنی رائے کا اظہار کر لیتے ہیں۔ اچھا، اب ایسی ہی ایک میم میری نظر سے بھی گزری جس میں رانا صاحب کو مشورہ دیا گیا تھا کہ رانا صاحب ووٹر کی عمر بڑھانے سے بھی کچھ نہیں بنے گا، اس کا واحد حل یہی ہے کہ آئین میں یہ ترمیم کر دی جائے کہ ووٹ صرف وہی کاؤنٹ ہوگا جو مسلم لیگ نون یا پھر ان کے کسی اتحادی جماعت کو دیا جائے گا۔ اچھا، ویسے آن اے سیریس نوٹ میرے خیال سے یہ آئیڈیا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس بات کی بھی تو کوئی گارنٹی نہیں ہے نا کہ 25 سال سے جو زائد عمر کے لوگ ہیں بھائی کہ وہ بھی مسلم لیگ نون کو ہی ووٹ دیں گے۔ اچھا، ویسے آپ دیکھیں تو تمام سرویز کے مطابق پاکستان تحریک انصاف و ملک کے ہر عمر کے لوگوں میں مقبول ہے، تو اگر 18 سے 24 سال کا جو ووٹر ہے وہ گھر بیٹھا رہا اور 25 سال سے 70 سال تک کی عمر کے ووٹر کی اکثریت وہ بھائی جا کے اگر عمران خان کو ووٹ ڈال کر آ گئی تو پھر آپ کون سا بہانہ تلاش کریں گے؟ لیکن خیر بہانہ نہ صحیح، دھاندلی کے اور بھی طریقے ہوں گے، لیکن دھاندلی کا پھر شور تو مچ جائے گا نا۔ اس لیے یہ بہتر ہے کہ آئین میں ترمیم کر کے پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کے حق میں وہ ووٹ ڈالنا ہی آپ غیر قانونی قرار دے ڈالیں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی میری ایک چھوٹی سی درخواست بھی ہے کہ جتنا دماغ حکومت کے لوگ اس قسم کی آئینی مشغافیوں میں لگاتے ہیں نا، اتنا ہی دماغ اگر آپ ملک و قوم کے لیے لگا لیں، معیشت کو درست کرنے میں لگا لیں، عوام کو ریلیف دینے میں لگا لیں، عوام کو صحت، تعلیم اور روزگار دینے میں بھی لگا لیں تو شاید عوام کا بھی بھلا ہو جائے، اور پھر آپ کو یہ اس قسم کی آئینی مشغافیوں کی ضرورت بھی نہ رہے۔ تو اس وقت اب صورتحال یہ ہے کہ مہنگی پیٹرولیم مصنوعات کے منفی اثرات کے باعث سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح 14.52% پر جا پہنچی ہے۔ جو پیٹرول ہے وہ عوام کی پہنچ سے بالکل باہر ہو چکا ہے۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ حکومت نے اس ہفتے پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے کم کر کے حاتم طائی کی قبر پہ لات ضرور ماری ہے، اور
اچھا اسی پر نا مجھے ایک لطیفہ یاد آیا، آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اچھا واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک مرتبہ سوویت یونین کے صدر جوزف اسٹالن وہ اپنے ساتھ پارلیمنٹ میں ایک مرغا لے کر آ گئے اور سب کے سامنے اس کا ایک ایک پر انہوں نے نوچ کر رکھ دیا۔ مرغا درد سے بلبلاتا رہا، مگر ایک ایک کر کے اسٹالن نے اس کے سارے پر اتار دیے، پھر مرغے کو فرش پر پھینک دیا اور جیب سے کچھ دانے نکال کر وہ اس کی طرف پھینکتے ہوئے وہ ایک طرف چلنے لگے۔ مرغا وہ سارا ظلم اور درد بھول کر دانا کھاتا ہوا اسٹالن کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ اسٹالن دانا پھینکتے جاتے اور مرغا وہ دانا منہ میں ڈال کر بھی ان کے پیچھے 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 چلتا رہا۔ آخر کار اسٹالن ایک جگہ رک گئے اور اس کا مرغا اس کے پیروں میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ اسٹالن نے اپنے کامریڈز کی طرف دیکھا اور اس کے بعد پھر ایک تاریخی فقرہ کہا کہ سرمایہ دارانہ ریاستوں کے عوام وہ اسی مرغے کی طرح ہوتے ہیں۔ ان کے حکمران پہلے عوام کا سب کچھ لوٹ کر انہیں اپاہج کر دیتے ہیں اور بعد میں پھر معمولی سی خوراک اور امداد دے کر خود کو ان کا مسیحا بنا دیتے ہیں۔ اور جناب آپ دیکھیں کہ ایسا ہی کچھ تو یہاں پاکستان میں بھی ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ وزیر اعظم شہباز شریف وہ ایک ہفتے فرماتے ہیں کہ میں نے اوگرا کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 70 روپے اضافے کی سمری مسترد کر دی ہے، اور پھر دوسرے ہفتے وہ یہ فرماتے ہیں کہ 70 روپے کی سمری تو مسترد کر دی ہے مگر صرف 55 روپے کا اضافہ کر دیا ہے۔ اور اب ہر ہفتے ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 5، 10 یا 15 روپے کا وہ اضافہ جو ہے وہ مسلسل ہو رہا ہے، اور پیٹرول کی قیمت وہ 416 روپے فی لیٹر ہو چکی ہے۔ لیکن پچھلے ہفتے حکومت نے پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے کم کر کے نا عوام کے ساتھ بالکل وہی کیا ہے جو اسٹالن نے مرغے کے ساتھ کیا تھا، اور عوام بیچارے بھی دانے کی تلاش میں سب ظلم اور درد بھول بھال کر عوام کے پیچھے چلنے پر مجبور ہیں، کیونکہ ظاہر ہے وہ مزید اور کر بھی کیا سکتے ہیں۔ صرف ایک ہفتے کے دوران ہفتہ وار بنیادوں پر ٹماٹر 22% سے زیادہ مہنگا ہوا ہے، گندم کا آٹا تقریباً 5% مہنگا ہوا، سالانہ بنیادوں پر گندم کا آٹا 57% سے زائد، جبکہ پیٹرول 64 اور ڈیزل 61% تک مہنگا ہوا ہے، اور تازہ دودھ، چینی، آلو اور دہی بھی مہنگے ہو رہے ہیں۔ اور جناب سستی ہونے والی چیزیں بھی تو ہیں، اور جو چیزیں سستی ہو رہی ہیں ان میں روپیہ ہے یا پھر عوام کی جان، مال اور عزت ہے، جس کی اب کوئی یہاں پہ قدر و قیمت جو ہے وہ نہیں رہی ہے۔ آئے روز آپ دیکھتے ہیں نا کہ پولیس، سیکیورٹی اہلکاروں اور FIA جیسی ایجنسیوں کے ہاتھوں عوام پر تشدد اور بدتمیزی کی ویڈیوز وہ تو ہم دیکھتے ہی رہتے ہیں۔ اب پنجاب میں یہ پیرا فورس اس کا نیا تماشا بنا دیا گیا ہے، جہاں پہ تجاوزات کے نام پر عوام کی تذلیل کی جا رہی ہے۔ ابھی یہ گزشتہ دنوں کراچی کے صدر بازار میں یہ سونے کی ایک دکان میں FIA کے ریڈ کے دوران دکاندار پر تشدد اور ان سے بدتمیزی کی ویڈیو جو ہے وہ ایک وائرل ہوئی، اور وہاں پر FIA کے اہلکار نے بیٹوں کے سامنے والد کو تھپڑ جڑ دیا، جس سے وہاں پر موجود بیٹوں نے احتجاج کیا، ظاہر ہے تو پھر پوری مارکیٹ ان کی حمایت میں اکٹھی ہو گئی۔ اور اب FIA کے جو ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر عثمان انور صاحب، انہوں نے نوٹس لے کے انکوائری کا حکم دے دیا ہے، مگر اس انکوائری کا جو حشر ہوگا وہ آپ کو اچھی طرح معلوم ہے۔ خیر ابھی تو عوام پر اصل بوم وہ یہ بجٹ میں گرائیں گے۔ خبر یہ ہے کہ IMF کو آئندہ مالی سال کے وفاقی بجٹ میں 860 ارب روپے کے اضافی ٹیکس اقدامات اٹھانے کی یقین دہانی کرا دی گئی ہے، جبکہ IMF کے دباؤ پر پیٹرول اور ڈیزل پر سبسڈی بھی بند کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تو اب یہ 860 ارب روپے کے ان اضافی ٹیکس اور پیٹرولیم پر سبسڈی ختم کرنے کے بعد پاکستان میں جو مہنگائی کا طوفان آئے گا اس کا آپ اندازہ پھر بڑی اچھی طرح سے لگا سکتے ہیں۔ پھر پاکستان میں صرف سانس لینے کے لیے یہ آلودہ ہوا ہی آسانی سے میسر ہوگی، اس کے علاوہ تو زندہ رہنے کے لیے ضروری ہر چیز ہی وہ عوام اور مڈل کلاس کی پہنچ سے بالکل ہی باہر ہو چکی ہے نا۔ اب آپ کے علم میں ہوگا کہ کل پاکستان میں یہ ذی الحج کا چاند نظر آ گیا۔ ویسے پاکستان میں چاند دیکھنا نا یہ بھی ایک مشن ہی ہے۔ جب تک چاند نظر نہ آئے میڈیا کی توجہ رویت ہلال کمیٹی اور علماء کرام کی جانب بھی مبذول رہتی ہے۔ رویت ہلال کمیٹی یہ 3 گھنٹے تک عوام کو انتظار میں مبتلا رکھ کر عوام کو چاند نظر آنے یا نہ آنے کی خبر سناتی ہے۔ بھئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی کے اس دور میں بھی ہم رویت ہلال کا کوئی میکانزم بنانے سے قاصر ہیں، جبکہ دنیا کے کسی اور ملک میں اس قسم کا جو تماشا ہے نا یہ نہیں ہوتا ہے۔ لیکن اس مرتبہ اللہ کا کرم ہوا کہ پورے پاکستان میں ایک ساتھ اس سال عید الاضحیٰ منانے کا امکان ہے، بلکہ سعودی عرب میں بھی پاکستان کے ساتھ ہی عید منائی جائے گی۔ لیکن اس عید پر غریب اور جو مڈل کلاس ہے نا وہ تو صرف وہ شاپرز اٹھا کر عمرہ کے گھروں سے گوشت وصول کرنے کے مشن پر ہی نکلیں گے لگتا ہے، کیونکہ اس وقت جو جانوروں کی قیمتوں کا حال ہے جو بتایا جا رہا ہے اسے سن کر تو لوگوں کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے نا۔ سنا ہے کہ ایک اوسط سائز کا بکرا بھی
कोई ये 1.5 लाख रुपए तक का मिल रहा है, जबकि एक औसत गाय की कीमत भी वो 3 लाख रुपए से शुरू होती है। अच्छा, इस तरह की जो खबरें हैं वो आप भी हमारे साथ शेयर कीजिएगा। अच्छा, फिर ट्रांसपोर्टेशन और कसाई के अखराजात वो इसके अलावा हैं। और अगर इज्तिमाई कुर्बानी की तरफ भी जाएँ तो कहा यह जा रहा है कि फ़ी हिस्सा वो 35 से कोई 45,000 रुपये के दरमियान है। लिहाजा कुर्बानी का ये फरीज़ा वो लगता है कि अब सिर्फ अमीर लोगों के बस की ही बात है। लेकिन बहरहाल अल्लाह की शान है कि वो किसी को भी ये तौफीक इनायत कर सकता है। बड़े बड़े अमीर इस नेमत से आप देखें कि महरूम रह जाते हैं, और बहुत से गरीब अपनी साल भर की जमा पूंजी से कुर्बानी का फरीज़ा सर अंजाम दे देते हैं। अच्छा, अब एक ख़बर जो है वो अनमोल पिंकी के हवाले से है। अब ये जिस तरह के ये रोज़ाना नए इंकिशाफात सामने आ रहे हैं, तो इन इंकिशाफात को देखकर तो लगता है कि अनमोल पिंकी पाकिस्तान की सबसे बड़ी ड्रग पैडलर थी, और उसके तरीक़ेकार और जराइम सुनकर वो गॉड फादर और इटली और मैक्सिको के ड्रग डीलर्स की याद आ जाती है। अच्छा, मुझे हैरत इस बात पर है कि इस कदर ख़तरनाक खातून जो इतने बड़े पैमाने पर जहर फ़रोख्त कर रही थी, और उसने लाहौर और कराची जैसे बड़े शहरों में इतना बड़ा तेज़ रफ्तार और खुफिया नेटवर्क बना रखा था, तो वो अभी तक कानून की नज़र से बची हुई कैसे थी? क्या हमारी एजेंसीज़ को नहीं मालूम था कि अनमोल पिंकी के नेटवर्क की आड़ में क्या रहा है, कौन कौन उससे फ़ायदे समेट रहा है? और जनाब, हैरत तो इस बात पर है ना कि ये अनमोल पिंकी पर ऐन उस वक्त पर हाथ डाला गया है जब पाकिस्तान में 28वीं तरमीम की बातें चल रही हैं और हुकूमती इत्तेहाद में दड़ाड़ों की खबरें भी आ रही हैं। भाई, अब ये हकीकत हो या फिर अफवाह, मगर हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी पर सवालात तो उठते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने तो अनमोल पिंकी की गिरफ्तारी को पाकिस्तान का एप्स्टीन करार दे दिया है। वैसे ख्वाजा आसिफ उस वक्त तक समझदार लगते हैं ना जब तक वो खामोश रहते हैं। जब वो बोलते हैं तो भाई डर लगता है कि पाकिस्तान का दिफा पता नहीं ये कैसे हाथों में है, लेकिन फिर पाकिस्तान की मजबूत और बहादुर अफवाज को देखकर कुछ हौसला हो जाता है। पाक भारत जंग के दौरान याद है आपको कि CNN पर उनसे भारत के जहाज़ गिराए जाने का सबूत मांगा गया था, तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था इट्स ऑल ओवर सोशल मीडिया। फिर याद है कि ऐन उस वक्त जब ईरानी और अमरीकी वफ्द वो पाकिस्तान में सालिसी के लिए तशरीफ़ लाने वाले थे और इजराइल पर लबनान में जंगबंदी के लिए दबाव डाला जा रहा था, उस नाजुक मरहले पर भी ख्वाजा आसिफ ने ऐसा ट्वीट दागा था जिससे मुज़ाकरात ख़त्म होते होते रह गए थे। अच्छा, अब उन्होंने अनमोल पिंकी को पाकिस्तान का एप्स्टीन करार दे दिया है। वैसे उसूली तौर पे ना मैं ख्वाजा आसिफ की बात से इत्तफाक करती हूँ। एक इतनी बड़ी और खौफनाक मुलजिमा की गिरफ्तारी ये वाकई एक बड़ा वाक़या है, मगर एप्स्टीन फाइल्स में तो हमारे वज़ीर आज़म के पसंदीदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का नाम भी मौजूद है। अब या तो लगता है कि ख्वाजा आसिफ ने एप्स्टीन फाइल्स की तफसीलात का मुताला नहीं किया और उन्हें ट्रंप के जेफरी एप्स्टीन के साथ ताल्लुकात की जो नौयत थी ना उसका इल्म ही नहीं है, ना ही उन्हें ये इल्म है कि ये दोनों मिलकर ये क्या गुल खिलाते रहे हैं। लेकिन ख्वाजा साहब को मशवरा ये है कि वो एलॉन मस्क से दरख्वास्त कर लें कि उनके इस ट्वीट को वो महदूद कर दें, ताकि ये ट्वीट जो है ना वो ट्रंप की नज़रों से ज़रा दूर दूर ही रहे। वरना ट्रंप तो फिर आपको पता है ना कि ट्रंप हैं, अभी तक तो वो पाकिस्तान की खूब तारीफ़ें कर रहे हैं। अगर उनका दिमाग फिर गया तो वो ऐसी ऐसी बातें करेंगे कि आप अपने कानों को हाथ लगाएंगे। तो दुआ करें कि अल्लाह उस वक्त से महफूज ही रखे। अच्छा, अब ये ट्रंप का जिक्र हो रहा है तो ज़रा अमेरिका ईरान जंग पर भी थोड़ी बात कर लेते हैं। अगरचे कि सीज़ फायर वो बरकरार है, लेकिन ये जंग ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। आप देखें कि 71 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन आबनाए हुर्मुज़ वो अभी तक बंद है। और अब ख़बर यह है कि ईरान और अमेरिका की एक दूसरे से मुतालबात की जो खुफिया फहरिस्त थी वो सामने आ गई है। अब ईरानी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने मुज़ाकरात के लिए कई सख्त शराइत पेश की हैं, जिनमें ईरान को किसी किस्म का हर्जाना या जंगी मुआवजा न देने की शर्त भी शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने ईरान से मुतालबा किया है कि वो तकरीबन 400 किलोग्राम अफजूदा यूरेनियम अमेरिका मुंतकिल करे। इसके अलावा अमेरिका ने तजवीज़ दी है कि ईरान को सिर्फ एक जोहरी तनसीब फाल रखने की इजाज़त दी जाए। अमरीकी शराइत में ये भी शामिल है कि ईरान के मुंजमद असासे बहाल न किए जाएँ, जबकि जंगबंदी को भी मुस्तकबिल की मुज़ाकरात से मशरूत रखने की तजवीज़ दी गई है। फिर दूसरी जानिब ईरान ने इस बात को वाज़े किया है कि किसी भी मुज़ाकरात से पहले मुकम्मल जंगबंदी बुनियादी शर्त होगी। ईरानी हुकाम के मुताबिक जंगबंदी सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं बल्कि लबनान समेत तमाम महाजों पर होनी चाहिए। जबकि ईरान ने अमेरिका से भी मुतालबा किया है कि आबनाए हुर्मुज़ पर अब जो ईरानी कंट्रोल है ना उसको हमेशा के लिए तस्लीम कर लिया जाए। अच्छा, ईरान ने फिर ये भी ऐलान किया है कि अब दुश्मन ममालिक के फ़ौजी हथियारों और अस्करी साजो सामान को आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त वो नहीं दी जाएगी। अच्छा, फिर दूसरी तरफ इजराइल, भारत और एक अहम तरीन अरब मुल्क के दरमियान
ایک نیا اتحاد وہ وجود میں آنے کی بات بھی چل رہی ہے، اور یہ بھی خبریں ہیں کہ اس عرب ملک کا بھارت کے ساتھ پاکستان اور سعودی عرب کی طرز پر ایک اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ بھی ہونے کا امکان ہے۔ لہٰذا ان خبروں کو دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ ابھی تک پاکستان کی مستقل جنگ بندی کے معاہدے کے لیے جو کوششیں ہیں وہ ناکامی کا شکار ہیں، کیونکہ دونوں فریقین وہ اپنے اپنے مطالبات سے ایک انچ بھی یہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں، اور پھر سونے پہ سہاگا کہ اس مرتبہ تو ایران کو سمجھانے ہمارے وزیر داخلہ محسن نقوی گئے، جو خود پاکستان میں یہاں کسی قسم کے سیاسی ڈائیلاگ پر یقین نہیں رکھتے اور ہر احتجاج کو وہ تشدد سے دبانے کے شوقین ہیں۔ اچھا، کل وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے 1.5 گھنٹے طویل ملاقات کی ہے، اور اس دوران وہ 3 گھنٹے تک ایران کے ایوان صدر میں موجود رہے۔ بھائی اب معلوم نہیں کہ محسن نقوی وہ کون سا پروپوزل لے کر ایران گئے ہیں، اور اس پروپوزل کا اب کیا نتیجہ برآمد ہوگا، جو کہ فیلڈ مارشل کے دورہ ایران سے بھی برآمد نہیں ہو سکا۔ اچھا، آج ٹرمپ نے نیتن یاہو سے کوئی 30 منٹ تک ٹیلی فونک گفتگو کی ہے، اور دونوں نے ایران پر حملے دوبارہ شروع کرنے پر غور کیا ہے، اور اسرائیل اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ہم مکمل تیار ہیں۔ لیکن فی الحال اس کا امکان اس لیے کم ہے کیونکہ ایران نے پاکستان کے ذریعے ایک اور پروپوزل وہ امریکہ کو بھجوا دیا ہے، جس کی تفصیلات وہ ابھی تک منظر عام پر نہیں آئی ہیں۔ اچھا، ایک اور خبر یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے منگل یعنی کہ کل اڈیالہ جیل جانے کا اعلان کیا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر عمران خان کو ہاسپٹل منتقل نہ کیا گیا تو وہ اگلا لاہے عمل جو ہوگا اس کا اعلان کریں گے۔ ویسے یاد ہے کہ اس سے پہلے بھی یہ سہیل آفریدی کافی وارننگز دے چکے ہیں، اور ایک مرتبہ تو انہوں نے وہ اڈیالہ جیل کے باہر کئی گھنٹے کا دھرنا بھی دے دیا تھا، اور پھر شام کو وہ دھرنا ختم بھی کر دیا تھا۔ تو کیا وہ اس مرتبہ بھی پھر یہی سب کریں گے؟ چلیں دیکھتے ہیں کہ کل وہ کرتے کیا ہیں۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔